आए ईमान वालों, ना तो मर्दों पर हंसना चाहिए, एक मर्द दूसरे मर्द पर नहीं हंसना। क्या अजीब है कि जिन पर हंसते हो वह उन हंसने वालों से खुदा के नज़दीक बेहतर हो। और ना औरतों को औरतों पर हंसना चाहिए, एक औरत दूसरी औरत पर नहीं हंसना चाहिए। क्या अजीब है कि वह उनसे बेहतर हो। और ना एक दूसरे को तान दो, यानी तानेबाजी नहीं करना, गालियागाजी नहीं करना। और ना एक दूसरे को बुरे लक़ब से पुकारो। उसका नाम उसके माँ बाप ने अच्छा नाम रख दिया। बचपन में हम लोग भी अपने बच्चों को चुन चुन के अच्छा नाम रखते हैं ना, तो उस लक़ब से, गलत नाम से उसको ना पुकारो, है ना। और ना एक दूसरे को बुरे लक़ब से पुकारो। ईमान लाने के बाद गुनाह का नाम लगाना ही बुरा है। जो बाकी लोग हैं, जो मज़हब, दूसरे मज़हब वाले इस्लाम को सही समझ के वो ईमान लाते हैं, तो उनके बाद गुनाह का नाम लगाना ही बुरा है। तो ईमान लाए तो अपना भाई बन गया, अल्लाह ने उनके गुनाह को, गुज़श्ता गुनाह को माफ़ कर दिया, तो वो मुसलमान बन गया, तो अपना भाई बन गया, तो उसके ऊपर कोई और भी गुनाह का नाम लगाना ही बुरा है। और जो इन हरकतों से बाज ना आवेंगे तो वह जुल्म करने वाले हैं। ऐसे हरकतों से अल्लाह ने तुमको बतला दिया, फिर भी तुम ऐसे हरकतों से बाज ना आए तो वह जुल्म करने वाले हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली। आई ईमान वालो, बहुत से गुमानों से बचा करो। बहुत से गुमाने हैं दिल में, यानी इंसान का जो नफ्स होता है ना, हमेशा गलत बातों की तरफ ले आता है। वैसे इस नफ्स से बचा करो। अल्लाह से माफ़ी मांगते रहो, अल्लाह से हिदायत की तौफीक मांगते रहो, क्योंकि बाज़ गुमान गुनाह होते हैं। ईमान वालों, बहुत से गुमानों से बचा करो, क्योंकि बाज़ गुमान गुनाह होते हैं। और सुराग मत लगाया करो, सुराग मत लगाया करो। और कोई किसी की गीबत भी ना किया करो। गीबत पीछे बात करना, सुराग मतलब कोई गलत उसके ऊपर डाल देना, सुराग मत लगाया करो। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? इसको तो नागौर समझते हो। और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह ताला बड़ा तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। यानी एक दूसरे की गीबत भी नहीं करना, एक दूसरे पर गुनाह के बात भी नहीं लगाना। ये आयत को दोबारा मैं पढ़ता हूँ। आई ईमान वालों, बहुत से गुमानों से बचा करो, क्योंकि बाज़ गुमान गुनाह होते हैं। और सुराग मत लगाया करो, और कोई किसी की गीबत भी ना किया करो। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खावे? इसको तो तुम नागौर समझते हो। अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह ताला बड़ा तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। ऐसे गुनाह हो जाते तो अल्लाह के सामने तौबा इस्तग़फ़ार करना, अल्लाह ताला माफ़ करने वाले गफूर रहीम है। आई लोगो, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया। एक मर्द कौन है? आदम अलैहिस्सलाम। एक औरत कौन है? दादिमा हवा। और तुमको मुख्तलफ कौमें और मुख्तलफ ख़ानदान बनाया, ताकि एक दूसरे को शनाख्त कर सको, यानी पहचान कर सको। लेकिन हमारे माँ बाप कौन है? हमारा दादा दादी कौन है? आदम अलैहिस्सलाम, दादिमा हवा। और उनके बाद में जितने भी औलाद पैदा हो गए, अलग अलग कौमें, अलग अलग ख़ानदान करके इसलिए रखा कि तुमको शनाख्त से, यानी आसानी से उसको पहचाना करो। लेकिन हम सब एक कौम के हैं। ये हमारे सब का दादा आदम अलैहिस्सलाम है, दादी माँ हवा है। लेकिन यहाँ दुनिया में हम अलग अलग बन गए, तो ये पहचानने के लिए, लेकिन इस्लाम ही है। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। और तुमको मुख्तलफ कौमें और मुख्तलफ ख़ानदान बनाया, ताकि एक दूसरे को शनाख्त कर सको। अल्लाह के नज़दीक तुम सब में बड़ा शरीफ वही है जो सबसे ज़्यादा परहेज़गार हो। परहेज़गार, अल्लाह खूब जानने वाला, पूरा खबरदार है। कौन ईमान वाला है, कोई ईमान नहीं लाने वाला है, उसको अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इन्ना अल्लाह अलीमुन खबीर, यानी अल्लाह ताला जानते हैं। तुम सब में बड़ा शरीफ वही है जो सबसे ज़्यादा परहेज़गार हो। परहेज़गारी का मतलब क्या है? कोई बीमार आदमी डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर बोलता है कि फ़लाना चीज़ मत खाओ, तो जिससे तुम्हारी बीमारी ठीक हो जाएगी। लेकिन वो बीमारी के डर से वो डॉक्टर की बात को वो सुनता है, वो चीज़ को नहीं खाता है।
جب تک وہ بیماری دور ہو جاتی. لیکن اللہ تعالیٰ اس جہان کو پیدا کرنے والا مالک تمہاری جان کو بھی اس نے پیدا کیا, اس نے قرآن کے ذریعے تم کو ہدایت دیتا ہے, پھر اس بات کو کیوں نہیں سنتے, کیوں نہیں مانتے؟ اگر ہم سے غلطی ہو گئے تو اللہ کے سامنے توبہ استغفار کرنا. اللہ معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے. میں بھی معافی مانگتا ہوں, اللہ مغفر, مجھ سے بھی جو بھی زیادتی ہو گئے تو میں معافی مانگتا ہوں. میرے گزشتہ گناہوں کو اور آنے والے گناہوں کو بھی میں معافی چاہتا ہوں. ہم سے گناہ نہ ہو اور صحیح راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین ثم آمین. اللہم اغفر لی. یہ گنوار کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. آپ فرما دیجیے کہ تم ایمان تو نہیں لائے, لیکن یوں کہو کہ ہم مخالفت چھوڑ کر متیا ہو گئے. یہ قوم ہے, یہ کنوار کہتے ہیں, یہ قوم ہم ایمان لے آئے. تو آپ کیا مطلب ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ فرما دیجئے کہ تم ایمان تو نہیں لائے, لیکن یوں کہو کہ ہم مخالفت چھوڑ کر, یعنی ہمارے خلاف, اسلام کے خلاف جو کامیں کرتے ہیں اس کو چھوڑ کر اسلام کے نزدیک ہو گئے, متیا ہو گئے. ابھی تک تمہارے دل میں ایمان نہیں, اور بھی ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. جب ایمان تمہارے دل میں داخل ہو جائے گا تم نیکی بنو گے, اصلاح, یعنی آپس میں کیا اصلاح بنو گے, تو اس ایمان کو قبول کر لو گے. اچھا انسان ہے, اچھا انسان بننا, اس کے بعد میں مومن بننا, اس کے بعد میں متقی بننا, اس کے بعد میں پرہیزگاری بننا. یہ اچھا انسان بننا مسلمان بننے کے لیے. تو یہ کیا ہو گیا, تم متیا ہو گئے, مخالفت چھوڑ کر متیا ہو گئے, اسلام کے نزدیک آ گئے. یعنی انسان میں انسانیت کو قبول کرنا, اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوئی. اس آیت کے پیچھے میں بہت سی معنی ہوتا ہے, تو میں نے جتنا میرے کو سمجھ میں آیا آپ کو سمجھا دیا. اگر آپ بھی پڑھو گے تو سمجھ میں آئے گا تو سمجھ لینا, ٹھیک ہے. اور بازو میں جو فائدہ لکھا ہوتا ہے اس کو بھی پڑھ لینا, کہ باقی جو بھی آدمی جو کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا, ہم نے ایمان لایا, اس کا ایمان اللہ بہتر جانتا ہے. اس کے اوپر کوئی دوسرا لگم نہیں لگانا, کیونکہ ہم گنہگار ہو جائیں گے. اور بھی تک یہاں پر بولتے ہیں اللہ تعالیٰ, آپ فرما دیجئے کہ تم ایمان تو نہیں لائے, لیکن یوں کہو کہ ہم مخالفت چھوڑ کر متیا ہو گئے, اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہنا مان لو تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں ذرا بھی کمی نہ کرے گا. بے شک اللہ غفور الرحیم ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے جتنا بھی نیکیاں ہے اس کو 10 گنا کر کے ثواب دیں گے, اور تم نے جو گناہ کیا ہے اتنا ہی بدلہ لے لیں گے جتنا تم نے گناہ کیا. یہ اللہ کی بڑا مہربانی ہے, رحم ہے. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. پورے مومن وہ ہے جو اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, پھر شک نہیں کیا, اور اپنے مال اور جان سے خدا کے راستے میں جہاد کیا. یہ لوگ ہیں سچے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. آپ فرما دیجیے کیا خدا تعالیٰ کو اپنے دین کی خبر دیتے ہو؟ میں نے ایمان لایا, میں مسلمان بن گیا, ایسا خدا کو تمہاری خبر دیتے ہو؟ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں تک کو بات کو جاننے والا باریک بین باخبر ہے. تمہارے دل میں کیا ہے, کس بات زبان پہ لا رہے, کس بات کو پوشیدہ اپنے دل میں رکھا ہے, یہ جاننے والا ہے اللہ تعالیٰ. حالانکہ اللہ تعالیٰ کو تو سب آسمانوں اور زمین کے سب چیزوں کی خبر ہے. اللہ سب چیزوں کو جانتا ہے. آپ فرما دیجئے کہ کیا خدا تعالیٰ کو اپنے دین کی خبر دیتے ہو؟ حالانکہ اللہ کو تو سب آسمانوں اور زمین کے سب چیزوں کی خبر ہے, اور اللہ سب چیزوں کو جانتا ہے. یہ لوگ اپنے اسلام لانے کا آپ پر یہ احسان رکھتے ہیں. کیا ہے, ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, تم نے اسلام قبول کر دیا, کلمہ پڑھ لیا, تو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ نے کوئی احسان نہیں کیا. اللہ تعالیٰ تم پر احسان کر رہے, تم نے اسلام کو قبول کر لیا, اللہ کی رحمت میں آ گئے, یعنی شرک کو چھوڑ دیا. یہ تمہارا پر اللہ کا احسان ہے, تم نے اسلام کو قبول کر دیا. تم نے اسلام لا کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو احسان کیا کر کے مت سمجھنا. یہ لوگ اپنے اسلام لانے کا آپ پر تم کو احسان رکھتے ہیں.
آپ پر احسان رکھتے ہیں۔ آپ کہہ دیجیے کہ مجھ پر آپ نے اسلام لانے کا احسان نہ رکھو، بلکہ اللہ تعالیٰ تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی ہدایت دی بشرطے تم سچے ہو۔ یہ آیت کو دوبارہ پڑھتا ہوں۔ یہ لوگ اپنے اسلام لانے کا آپ پر احسان رکھتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے، دیکھو آپ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام انڈائریکٹ میں بہت سی جگہ پر آ گیا۔ آپ کہہ دیجئے کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ رکھو، بلکہ اللہ تعالیٰ تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی ہدایت دی بشرطے تم سچے ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کی مخفی باتوں کو جانتا ہے اور تمہارے سب اعمال کو بھی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جاننے والا باریک بن باخبر ہے۔ یہ لوگ اپنے اسلام لانے کا آپ پر احسان رکھتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ رکھو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی ہدایت دی بشرطے تم سچے ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کے مخفی باتوں کو یعنی چھپی باتوں کو جانتا ہے اور تمہارے سب اعمال کو بھی جانتا ہے۔ یہاں تک کہ میرے بیان کے درمیان میں جو بھی غلطی مجھ سے ہو گئے تو مجھے معاف فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین۔